اپنے گلشن کا ہر ایک پھول نکھارا جائے ارزو ہے کہ اسے یار سوارا جائے ارزو ہے کہ اسے یار سوارا جائے اپنے گلشن کا ہر ایک پھول نکھارا جائے کسویں صدی کے اس ترقی یافتہ دور میں قوموں کی بقا کا راز مضبوط معیشت اور جدید معاشی ذرائع پر منحصر ہے معیشت مضبوط ہو تو نہ صرف دفاع مضبوط ہوتا ہے بلکہ دنیا کا ہر ملک ایسے ممالک کے ساتھ تعلقات بنانے پر فخر محسوس کرتا ہے دیکھا جائے تو پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے نہ صرف محل وقوع کے لحاظ سے دنیا کا بہترین مقام بخشا ہے بلکہ بہت سی نعمتوں سے بھی اسے نوازا ہے لیکن بدقسمتی سے ستر سال گزرنے کے باوجود ہم نے خدا تعالیٰ کی ان نعمتوں سے مستفید ہونے کے لیے انگڑائی تک نہیں لی بگرنہ اب تک پاکستان دنیا کے صف اول کے ترقی یافتہ ملکوں میں شمار ہوتا جبکہ یہ بھی حقیقت ہے کہ گوادر پورٹ اور سی پیک پاکستان کی قسمت بدلنے کے لیے خدا تعالی کا بہترین تحفہ ہے یہی وجہ ہے کہ چین روس برطانیہ ایران ترکی سعودی عرب افغانستان وسطی ایشیا اور یورپی ممالک تک پاکستان کے ساتھ اقتصادی تعلقات مضبوط کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں لیکن دوسری طرف یہ بھی حقیقت ہے کہ طاقت کے اس بڑھتے ہوئے نشے میں دنیا ایک بار پھر عالمی جنگ اور تباہی کے دہانے پر جا پہنچی ہے ان حالات میں خطے کے دو مضبوط ممالک چین اور روس کا پاکستان کے ساتھ اقتصادی اور دفاعی اتحاد دنیا بھر میں پاکستان کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے اور پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا موقع آیا ہے کہ چین برطانیہ اور روس جیسے دنیا کے مضبوط ممالک سمیت وسطی ایشیا جبکہ بعض عرب اور یورپی ممالک تک پاکستان کے ساتھ اقتصادی تعلقات بنانے میں دلچسپی لے رہے ہیں دیکھا جائے تو روس کے تعلقات پاکستان کے ساتھ اب تک اتنے اچھے نہیں رہے ہیں کیونکہ روس شروع دن سے انڈیا کا حامی رہا ہے اور سن انیس سو کی جنگ میں بھی روس نے انڈیا کو سپورٹ کیا تھا اسی طرح انیس سو ستتر میں بھی افغانستان میں روسی قبضے کے اہداف پاکستان تک تھے تبھی پاکستان نے روس کے خلاف ایکشن لیتے ہوئے روس افغان جنگ میں مداخلت کی تھی جبکہ بعد ازا سویت یونین کی شکست کے بعد پاک روس تعلقات میں بہتری آ گئی تھی لیکن عوامی دباؤ اور نائن الیون کی وجہ سے تعلقات مزید آگے نہیں بڑھ سکے جبکہ گوادر پورٹ کے بعد ان تعلقات میں ایک مرتبہ پھر اضافہ ہوا ہے چنانچہ انڈیا کے روس کو منع کرنے کے باوجود پہلی مرتبہ ستمبر دو ہزار سولہ میں پاکستان نے روس کے ساتھ مل کر جنگی مشقیں بھی کی تھیں اور روس نے سی پیک اور بجلی جیسے منصوبوں میں پانچ ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی بھی پیشکش کی تھی جبکہ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو روس اور دیگر ملکوں کے ساتھ بڑھتے ہوئے پاکستان کے تعلقات اور پاکستان کے اس عروج سے بھارت اور ایران سمیت پاکستان کے بعد دوسرے دشمن سخت پریشان ہیں یہی وجہ ہے کہ سی پیک اور گوادر پورٹ کے افتاہ کے بعد ان کی سازشوں میں بھی تیزی آ گئی ہے لہٰذا پاکستان کو خدا تعالیٰ کی طرف سے دیے گئے اس تاریخی موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے اور دشمنوں پر کڑی نظر رکھتے ہوئے نہ صرف روس بلکہ دنیا کے دیگر ممالک جو پاکستان کے ساتھ برابری کی بنیاد پر تعلقات رکھنا چاہتے ہیں پاکستان کو آگے بڑھ کر ان کو خوش آمدید کہنا چاہیے لیکن اس زمن میں پاکستان کی سالمیت کو بہر صورت مقدم رکھنا ہوگا کیونکہ بھارت کے مضبوط اتحادی پاکستان کے کچھ پڑوسی ممالک سی پیک کے بعد بظاہر پاکستان سے اقتصادی روابط بڑھانا چاہتے ہیں بلکہ ان کی خواہش ہے کہ وہ سی پیک میں بھی شامل ہو جائیں لیکن درپردہ اور ماضی کے ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ وہ دراصل پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے اس خواہش کا اظہار کر رہے ہیں جس کا اندازہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے سرحدی علاقوں میں ان پڑوسی ممالک کے ذریعے کی جانے والی دراندازیوں بھارتی تخریب کاری اور گوادر کے مقابلے میں بھارت کے ساتھ مل کر چاں بہار پورٹ میں سرمایہ کاری سے لگایا جا سکتا ہے اور یہ بھی حقیقت ہے کہ آج کے دور میں دشمن سے ہاتھ ملا کر چلنا کسی بھی ملک کی مجبوری سمجھا جانے لگا ہے یہی وجہ ہے کہ جرمنی اور فرانس سمیت دیگر یورپی ممالک ایک دوسرے کے خونی دشمن رہنے کے باوجود آج یورپی یونین کے پلیٹ فارم سے اپنے معاملات چلانے پر مجبور ہیں ایسے میں پاکستان کو اپنے پڑوسی ممالک کے ساتھ برابری کی سطح پر تعلقات رکھنا ایک حد تک بہت ضروری ہے لیکن اس ضرورت کو اگر کوئی پاکستان کی کمزوری سمجھے تو اسے بھرپور طریقے سے سبق سکھانے کے لیے پاکستان کو ہمیشہ تیار رہنا ہوگا جبکہ دوسری طرف پاکستان کو روس سے تعلقات بناتے وقت روس کا ماضی سامنے رکھنا چاہیے کیونکہ روس دو قد ہی مشہور ہے پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم میں روس نے اپنے ہی اتحادیوں کے خلاف جنگ لڑ کر ان ممالک پر قبضہ کر لیا تھا اس کے علاوہ مشرق وسطی میں بشار الاسد کی حمایت میں مظلوم مسلمانوں پر روسی درندگی بھی دنیا کے سامنے ہے لہٰذا پاکستان کو اسلامی اخوت اور انسانیت کے ناطے روس کو اس درندگی سے بھی باز رکھنے کے لیے زور دینا ہوگا اور اس کے علاوہ سی پیک میں ذاتی مفادات کرپشن بدیانتی اور بدنیتی جیسے عناصر پر بھی کڑی نظر رکھنا ہوگی کیونکہ اگر پوری قوم یوں ہی متحد ہو کر سی پیک اور گوادر پورٹ کے لیے کام کرتی رہی تو ایک دن پاکستان نہ صرف دنیا بھر میں ترقی یافتہ ملک بن جائے گا بلکہ پاکستان دنیا کی ضرورت بھی بن جائے گا اخوت و محبت کا علم بردار وصال اردو